नाज़रीन, आप देख रहे हैं रेड लाइन स्पेशल इस्लामाबाद स्टूडियो से। 2024 के अंदर पाकिस्तान की खारजा और दिफाई पॉलिसी के मामलात पाकिस्तान के ऊपर हावी भी हो सकते हैं और पाकिस्तान उन मामलात पर हावी होकर दुनिया में अपना मज़ीद नाम भी कमा सकता है। खारजा पॉलिसी के अमूर के ऊपर आज हमने प्रोग्राम मुरतब किया है। 2023 पाकिस्तान का एक बड़ा हैपनिंग किस्म का साल था खारजा पॉलिसी के हवाले से। इसमें सियासी स्कैंडल्स भी गुडमुड हो गए। इसके अंदर हमने IMF से जो प्रोग्राम लेना था उसके अंदर सफारतकारी भी हमारी बीच में आ गई, बीच में आर्मी चीफ के दौरे भी रहे, हमारे फॉरेन मिनिस्टर्स चेंज होते रहे, हुकूमतों में तब्दीली आती रही। लेकिन अब इंतखाबात के मौके पर और नए साल की शुरुआत पर हमने देखना है कि 2024 में खारजा पॉलिसी के महाज पर हमने क्या करना है। याद रहे कि पाकिस्तान के बारे में हम हमेशा से ही सुनते, पढ़ते और बताते आए हैं कि हमारा जोग्राफिया बड़ा अहम है, लेकिन हमें कभी कभी लगता है कि जोग्राफिया ने हमें मार ज़्यादा लगाई है और हम इससे मुस्तफ़ीद कम हुए हैं। प्रोग्राम किस तरतीब से चलेगा, हमारे पास इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मुमताज़ ज़हरा बलोच साहबा जो तर्जुमान है दफ्तर खारजा की। उनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। इनसे बात करने के बाद हम एक्सपर्ट्स की राय लेंगे कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ मामलात के ऊपर वो क्या समझते हैं कि 2024 के अंदर क्या हो सकता है। डॉक्टर मलिया लोधी हमें ज्वाइन करेंगी, आज़ाद चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, मुशर्रफ जैदी और कामरान यूसुफ। ये प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में होगा। जो वेलकम टू द स्टूडियो जी, आप पोडियम से हटके हमारे पास यहाँ पर आई हैं, थैंक यू वेरी मच। तो 2024 में जो कैलेंडर्ड इवेंट्स हैं वो क्या हैं, जो पता होता है कि ये तो होने हैं, वो कौन से हैं? देखिए, थैंक यू सो मच। 2024 में एक तो कुछ चीज़ें हैं जो हमारी रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, इंटरनेशनल इवेंट्स हैं जो हर साल होते हैं, जिसमें UNGA का सेशन है फॉर एग्जांपल, जिसमें प्राइम मिनिस्टर लेवल पर पार्टिसिपेशन होती है। OIC की फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है जिसमें हम फॉरेन मिनिस्टर लेवल पर मीटिंग्स अटेंड करते हैं। इसके अलावा हमारी और भी इम्पॉर्टेंट मीटिंग्स हैं, फॉर एग्जांपल डावोस में वेफ का इवेंट है, उस पर पार्टिसिपेशन होती है। इसके बाद there are a number of meetings and visits which will be undertaken. ये होंगी पाकिस्तान से बाहर भी होंगे, हमारे फॉरेन मिनिस्टर्स के दौरे होंगे, फॉरेन मिनिस्टर के दौरे भी होंगे, प्राइम मिनिस्टर भी बाहर जाएंगे। तरजीहात आपकी क्या है फॉरेन पॉलिसी के ज़ाविये से अगर आप देखें 2024 के अंदर? इज देयर एनी स्पेसिफिक एरिया दैट यू एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द फॉरेन ऑफिस वुड लाइक टू फोकस ऑन, या बड़ा ब्रॉड रेंज है जो 2023 में भी था? मैं देख रहा था जो आपकी फॉरेन ऑफिस की इंगेजमेंट्स हैं, जो आपकी स्टेटमेंट्स हैं, जो Q&A सेशन है, उसमें तकरीबन 60 से 64% जो है वो अफगानिस्तान रिलेटेड रहा है आखिरी 6 महीनों में। जी, आप जानते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल रही है पिछले 6 महीनों में, वो इस तरह की है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी से रिलेटेड हो गई, जो हमारी अफ़गानिस्तान रिलेटेड फॉरेन पॉलिसी है। और इसमें आप जानते हैं कि टेररिज्म का इशू सबसे अहम रहा। उसके अलावा जो गवर्नमेंट की पॉलिसी आई, इलीगल फॉरेन रिपैट्रिएशन प्लान आया, उसके कॉन्टेक्स्ट में भी मीडिया का बड़ा अटेंशन रहा, पाकिस्तानी पब्लिक का इंटरेस्ट था। तो ज़ाहिरी बात है तो फिर फॉरेन ऑफिस को भी इस पर बहुत ज़्यादा। और आखिर में आके जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कश्मीर पर हिंदुस्तान के कब्ज़े के ऊपर एक मोहर लगाने की कोशिश की गई हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, तो उसने फिर ईस्टर्न बॉर्डर के मामला ज़्यादा सामने लेके आया, लेकिन उससे पहले अफगानिस्तान यूज्ड टू डोमिनेट। ये भी है, लेकिन उससे पहले भी आप जानते हैं कि ये जो इंडिया की सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया, ये वैक्यूम में नहीं आया और ये इट वाज मंथ्स इन मेकिंग। और उससे पहले आप जानते होंगे कि अर्लियर लास्ट ईयर 2023 में इन्होंने एक कमीशन बनाया था जिसको डिलिमिटेशन कमीशन कहते हैं, जिसने हदबंदियाँ की थी IIOJ में। उसी को आगे ये लोग बढ़ाते रहे हैं। देयर हैव बीन इंस्टेंसेस इन IIOJ के जहाँ पर वो डेमोग्राफिक चेंजेस लाना चाह रहे हैं, तो उस पर पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस ने फोकस किया। लेकिन डेफिनेटली दिस वाज द लैंडमार्क डिसीजन जिसकी वजह से पाकिस्तान ने दोबारा से रिवाइव किया आर डिप्लोमेटिक एफर्ट्स। हमारे बराबर में तो जंगें भी हो रही हैं। जब यूक्रेन की जंग हुई तो ज़ाहिर पाकिस्तान के अंदर भी सियासी तौर पर उसका बड़ा हंगामा मचा के उस वक्त के वज़ीर आज़म को जाना चाहिए था, नहीं जाना चाहिए था, टाइमिंग क्या थी, उस तनाज़े से कतई नज़र तो यूक्रेन की जंग ने डोमिनेट किया। लेकिन अब जो गज़ा में बर्बरियत है उसके पेश नज़र यूक्रेन का मामला जो है बिल्कुल ही पसे पुश जाता हुआ नज़र आ रहा है। तो यू थिंक कि मिडल ईस्ट के जो मामलात हैं वो कम से कम आपके रडार पर तो रहेंगे, जो हमारा स्टैंड है उसको आप रिपीट करते रहेंगे, या आपके ख्याल में वी शुड वरी अबाउट इट कि जंग एक्सपेंड कर सकती है क्या?
बोथ ऑफ देम। एक तो जो हो रहा है इस वक्त फ़लस्तीन में, वो दुनिया के तमाम ममालिक जो और तमाम पाकिस्तान की कौम इज़ वेरी डिस्टर्ब्ड। हमारा बिल्कुल ये कंसर्न है कि ये जो जंग है ये आगे फैल ना जाए। इज़राइल की तरफ से इस तरह की चीज़ें नज़र आ रही हैं कि दे आर एक्सपेंडिंग देयर ऑपरेशंस, वेस्ट बैंक में हो रहे हैं, दे हैव बम्बार्डेड लेबनान एंड दे हैव बम्बार्डेड सीरिया। तो इस चीज़ से भी हम कंसर्न हैं। तो पाकिस्तान का डेफिनेटली इंटरेस्ट है कि मिडिल ईस्ट में पीस हो, ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये ज़्यादा ना फैले। एज़ फार एज़ यूक्रेन एंड रशिया इज़ कंसर्न, ये इसने 2023 में हमें बहुत प्रीऑक्यूपाइड रखा। पाकिस्तान के दोनों ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं और हमारी ख्वाहिश रही है कि हम एक बैलेंसिंग रोल अदा करें और किसी तरह से हम दोनों साइड्स में से किसी का साइड ना लें। और आपने हमारे वोट्स देखे होंगे UNGA में, जब भी वोट की बारी आई पाकिस्तान ने न्यूट्रल स्टैंस रखा। चाइना तो एक परमानेंट हमारा सब्जेक्ट है, लेकिन 2024 में इज इट एनीथिंग बिग दैट इज प्लान्ड अदर देन द फैक्ट कि हम चाहते हैं कि CPEC को ज़्यादा हम स्पीड अप करें, बट चाइना को अब हाउ डू यू लुक एट 2024? नॉट डिफरेंट फ्रॉम 2023, 2022? चाइना के साथ रिलेशनशिप ऐसी है कि जिसमें यू आर ऑलवेज गोइंग फॉरवर्ड। ठीक। और हमारी ख्वाहिश भी है और हमें उम्मीद भी है कि ये पहले से और इसमें मोमेंटम आएगा रिलेशनशिप और में। उसका पैमाना क्या होगा? विजिट्स होंगे उसका पैमाना, या CPEC कैसे प्रोग्रेस करता है वो पैमाना होगा मापने के लिए कि 2024 में ये रिलेशनशिप मजीद आगे जा रहा है? जी बिल्कुल, विजिट्स भी और CPEC भी। CPEC ने 2023 में 10 साल मुकम्मल किए हैं। उसमें बहुत सारे अहम प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर काम अब दोबारा से रिवाइव हो रहा है। और हमारी अब सेकंड फेज़ ऑफ CPEC में जिस तरह हम जा रहे हैं, इसमें सारे प्रोजेक्ट्स पर दोबारा से फोकस है। थैंक यू सो वेरी मच। लेकिन 2024 में आपका नया फॉरेन मिनिस्टर भी आना है और आपका नया फॉरेन सेक्रेटरी भी आना है टुवर्ड्स द एंड ऑफ द ईयर, सो लेट्स सी हाउ दैट पैन्स आउट। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम डिस्कशन कर रहे होंगे एक्सपर्ट्स के साथ कि वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के चैलेंजेस और मौक़ों को कैसे देखते हैं। पाकिस्तान के बेहतरीन एक्सपर्ट्स पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के नए साल के अंदर चैलेंजेस को कैसे देखते हैं। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मलिया लोधी, मैं आपसे बात का आगाज़ करता हूँ। लेट्स स्टार्ट विद कश्मीर एंड इंडिया 2024, व्हाट आर यू लुकिंग एट? देखिए, कोई इशू जो है फॉरेन पॉलिसी का वो साइलो में नहीं देखा जा सकता, वो कंपार्टमेंट्स में नहीं डिवाइड किया जा सकता। पहले तो आप देखें कि इस वक्त ग्लोबल एनवायरनमेंट है क्या, यानी कि बैन अल-अक़वामी सतह पे हो क्या रहा है। तो इस वक्त आपको जो नज़र आ रहा है वो ये है कि ग्लोबल टेंशन्स हैं सुपर पावर्स के दरमियान, यानी कि चीन और अमेरिका के दरमियान, और जंगें हो रही हैं गाज़ा में, यूक्रेन में, और जनरली एक अनस्टेबल एनवायरनमेंट है। इसके अलावा मेरा ख्याल है 2024 बहुत ही अहम साल है इस हवाले से कि इस साल में बहुत से इलेक्शंस हैं। हिंदुस्तान में इलेक्शन है, हमारे अपने मुल्क में इलेक्शन है, और अमेरिका में इलेक्शन है, जिसका के असर जो है अमेरिकन इलेक्शन आउटकम का, उसका बैन अल-अक़वामी सतह पे बहुत ही दूर दराज असर पड़ सकता है। तो अगर आप इस पूरे ग्लोबल एनवायरनमेंट को देखें तो फिर आप देख सकते हैं कि हिंदुस्तान के साथ क्या ताल्लुकात होना चाहिए। देखें, खारजा पॉलिसी हाल में एड हॉक रही है, रिएक्टिव रही है। इवेंट्स होते हैं तो हम उसको रिएक्ट करते हैं। तो इसलिए कि हमें एक कोहेरेंट फॉरेन पॉलिसी चाहिए, और इंडिया के हवाले से जो कि बहुत ही एक ट्रबल्ड रिलेशनशिप है, और हमने देखना यही है, जाहिर है लगता तो यही है कि मोदी विल गेट अनदर टर्म इन ऑफिस, तो उनके साथ किस किस्म के ताल्लुकात हो सकते हैं। और ख़ास तौर पे कश्मीर के हवाले से जो उन्होंने एक्शंस लिए हैं कश्मीर में 2019 से, उससे तो जाहिर है वो बात ही नहीं करना चाहते अब पाकिस्तान से कश्मीर के बारे में। वो कहते हैं जी हमने अपने तौर पे हल कर लिया है। सो मैं समझती हूँ कि इट्स बी वेरी चैलेंजिंग टू डील with this troubled relationship with India, but we need to be sure कि इस relationship को हम tensions को हम manage कर सके। मैं नहीं समझती कि कोई खास किस्म की डायलॉग एकदम से। आज़ाद चौधरी साहब, तो हमें रिव्यू करना है अपनी अमूमी खारजा पॉलिसी, और उसके बीच में हमने फिर देखना है कि हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात कैसे बनाने हैं। अगरचे 2023 से पहले जो मामला चल निकले, उसके बाद तो लगता है कि 2024 को ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं होगा, कम अज़ कम बात नज़र में ही लगता है। योर टेक?
یہ بڑی کمپلیکیشن آ گئی ہے سپریم کورٹ کی، جب انڈین سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے بعد، کیونکہ وہ فری ہینڈ دے دیا مودی کو. پہلے بھی اس نے لیا ہوا تھا، لیکن بہت سارے کشمیری پارٹیز جو گئی تھی کورٹ میں، ان کا یہ خیال تھا کہ آرٹیکل 370 ایبالش ہو ہی نہیں سکتا تھا جب تک اسٹیٹ اسمبلی ان کی جو ہے وہ نہ دیتی. تو اسی طرح وہ بالکل ایرونیس قسم کا وہ ججمنٹ انہوں نے دیا ہے. ویسے تو ہم آرٹیکل 370 کو پاکستان نہیں مانتا، کیونکہ پاکستان کا خیال ہے کہ ہندوستان کے اوپر ان کے آئین کی عملداری نہیں بنتی، لیکن وہ ڈیزالو کرنے جا رہا ہے پورے اس کو، کیونکہ اس کو ایک فری ہینڈ ملا ہے. تو وہاں پہ انہوں نے آرٹیکل 35 اے بھی ختم کر کے پوری ڈیموگرافک چینجز کر رہے ہیں، الیکٹورل چینجز کر رہے ہیں. تو معاملات کافی بگاڑ کی طرف چلے گئے ہیں، اور دنیا چونکہ اپنی مشکلات میں الجھی ہوئی ہے اور پورا ایک انسٹیبل، جس طرح ملیحہ صاحبہ کہہ رہی، اس لیے ہندوستان ہیز گاٹن اے اسپیس کہ جس اٹ از گیٹنگ اوے ود. لیکن الیکشنز ہو رہے ہیں، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ الیکشنز کے بعد پاکستان میں بھی چونکہ ہو رہے ہیں، ادھر بھی ہو رہے ہیں، تو شاید کچھ صورتحال آئے بہتری کی طرف، لیکن کوئی بڑا سٹیپ میں بھی ہوتا دیکھ نہیں رہا. تسلسل ہمیں نظر آئے گا، اور تیل دیکھیں گے، تیل کی دھار دیکھیں گے، انتخابات کے نتائج کیا نکلتے ہیں. ہندوستان کے رویے کے بارے میں تو ہمیں کچھ جاننے کی مزید ضرورت نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کنٹینیوٹی ہوگی؟ دیکھیے، مجھے لگتا ہے کہ کنٹینیوٹی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، کیونکہ بڑے جو فیصلے ہیں اس خطے میں، وہ اس خطے کا جو بڑا ملک ہے اس نے کرنے ہیں. لیکن پھر بھی مجھے کبھی کبھی تعجب ہوتا ہے کہ ہم اپنی پالیسی کے لیے ہندوستان کے سپریم کورٹ کا ججمنٹ یا ہندوستان میں الیکشن کو کیوں جو ہے مد نظر رکھیں گے. ہمارا اپنا کیا موقف ہے، ہم خود کیا چاہتے ہیں. ایک پاکستان میں یونیلیٹرل تو کام نہیں، یونیلیٹرل تو دیکھیں، ہم اس ٹاپک پہ، آپ نے یہ جملہ اس ٹاپک پہ فرمایا جہاں پہ یونیلیٹرلی سب کام ہندوستان نے کیے ہیں. یونیلیٹرلی جو ہے کشمیر پہ اس نے اپنے طور پہ فیصلہ کر لیا، یونیلیٹرلی اس نے اینیکس کر لیا، یونیلیٹرلی جج جوری ایگزیکیوشنر بن گیا. بالا کوٹ میں جو اس نے حملہ کیا، اس نے کہا کہ یہ پلوامہ میں جو تھا اس کا ہم بدلہ لیں گے. گراؤنڈ کے فیکٹس اس نے تبدیل کرنے کی کوشش کی نا. تو ہمارا یونیلیٹرل جو اگر ٹیک ہوگا، نہیں یونیلیٹرل ٹیک نہیں، ہمارا موقف کیا ہے، ہم ایکچولی چاہتے کیا ہے. اچھا، اس کے لیے میں نہیں سمجھتا کوئی بہت خاص ریویو یا کوئی بہت زیادہ ماتم کرنے کی ضرورت ہے پاکستانیوں کو. پاکستان کا موقف جو ہے وہ شروع سے لے کے اب تک جو ہے وہ تسلسل کے ساتھ کنسسٹنٹ رہا ہے. کشمیر کے اوپر قبضہ ہندوستان کا لیگلی ویلڈ نہیں ہے. یو این سیکیورٹی کونسل ریزولوشنز اس کے موجود ہیں جو اس کو جو ہے تقویت دیتے ہیں اس موقف کو. ہندوستان اس پہ پاکستان سے بات کر کے اور کشمیریوں کا ویو پوائنٹ لیتے ہوئے ایک ریزولوشن جو ہے وہ ایون ایز دا بگیسٹ کنٹری اس کو انوالو کرنا ہوگا پاکستان اور کشمیر کو. 2024 میں اگر ہم یہ کہتے رہتے is that enough؟ That is more than enough. And there is no reason for Pakistan to feel compelled کہ وہ دیکھیں، یہ یا تو آپ یہ طے کر لیں کہ آپ ایک کم تر ملک ہیں اور آپ اور ممالک کا دیا ہوا آرڈر جو ہے، اب معیشت کے لحاظ سے تو ہم نے یہ تسلیم کر لیا ہے، تو ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں. آئی ایم ایف کہتا ہے اس پہ ہم جا سکتے ہیں، لیکن کشمیر اور انڈیا جو ہے میرا خیال ہے ہماری آخری ریڈ لائن ہونی چاہیے. کیا پاکستانی اشرافیہ کے لیے وہ واقعی ریڈ لائن ہے یا نہیں، یہ پچھلے چند سالوں سے اور خاص طور پہ پچھلے چند مہینوں میں واضح طور پہ یہ جو ہے ہمیں سگنل ملتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہندوستان سے کسی نہ کسی طرح الٹے ہو کے، ٹیڑے ہو کے کسی طرح ہم ان نہیں. خیر 60s میں بھی تھا، 60s میں بھی تھا، 80s میں بھی تھا، جنرل مشرف کے نیچے بھی تھا. تو ہم نے تجربات کافی کیے ہیں، اور جتنے تجربات کیے ان کا نتیجہ کیا نکلا طلعت؟ یہ اگر آپ، کیونکہ آپ بہت مجھ سے زیادہ بہتر آپ سمجھتے ہیں، جتنے تجربات پاکستان نے کیے، جتنے کنسیشنز پاکستان نے آفر کیے، ان کا جواب کیا ملا اور کس نے وہ جواب دیا؟ تو جس پارٹی کے ساتھ ہم جا رہے ہیں دوستی کرنے، کوئی جو ہے کون کر رہا ہے دوستی تو کوئی نہیں کر رہا، دوستی نہیں، کوئی سودا کرنے، کوئی کہ جی تجارت کھول دیں، ویزا کھول دیں، سپورٹس مین کو آنے دیں. بھائی سپورٹس مین آپ کے انہوں نے بین کیے ہیں، اداکار گلوکار آپ کے انہوں نے بین کیے. یہ جو بات کر رہے ہیں تو نواز شریف صاحب نے تو اپنی اسپیچ میں لاہور میں 2023 میں ریجنلزم کی بات کی کہ ہم ریجنل کنیکٹیوٹی کی بات کریں گے. پچھلے سال میں آرمی چیف جب امریکہ کے اندر گئے تو انہوں نے بتایا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ہب آف ٹریڈ بننا چاہتا ہے. تو ہماری جغرافیائی اہمیت تو اس قسم کی ہے. تو جب آپ ایک علاقائی سوچ لے کے چلتے ہیں خارجہ پالیسی میں، تو امکانات وہ ہیں جن کو یہ خدشات کے طور پہ بیان کریں. یور ٹیک 2024. آئی تھنک کسی ملک کی بھی فارن پالیسی یہ تو طے ہے نا کہ اس کی جو ڈومیسٹک پالیسی ہے اس کی ریفلیکشن ہوتی ہے.
अब भारत की हम मिसाल दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो, 5 अगस्त 2019 की जो भी उनके इक़दामात हो, वो रिफ्लेक्ट कर रहा है कि वो अंदरूनी तौर पर जब मजबूत हो रहे हैं, उनकी मैशत मजबूत हो रही है, एज अ रिज़ल्ट उनकी दुनिया की जो ताकतें हैं उनके साथ ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं. सो दे अंडरस्टैंड कि जो भी वो इकदाम लेंगे कोई रिएक्शन नहीं आएगा या इस तरह का रिएक्शन होगा जिसको वो मैनेज कर लेंगे. नंबर 1 ये चीज़. दूसरी, मैं थोड़ी सी एक अनपॉपुलर यहाँ पे बात करूँगा. आई थिंक प्रॉब्लम ये है कि ओवर द ईयर्स पास्ट में जो भी हमने इनिशिएटिव्स लिए, आई थिंक हमने कश्मीर के ऊपर और इंडिया के साथ जो हमारी बारगेनिंग चिप थी, बिकॉज ऑफ आवर ओन फॉलीज, हमने वो इनिशिएटिव लूज़ किए हैं. आज मैं आपको बता दूं कि अगर भारत का कोई भी एक निचले दर्जे का एक ऑफिशियल जो है वो ये कह दे कि कश्मीर इज़ अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी और हम दो तरफा तौर पर पाकिस्तान के साथ उसको रिजॉल्व करना चाहते हैं, तो दैट वुड बी सीन एज अ बिग डिप्लोमेटिक विक्ट्री फॉर पाकिस्तान. कहाँ से हमने शुरू किया था? एक मौका था कि जब वाजपेयी साहब आए थे, उसके बाद 2003 से लेकर 2007 तक भी प्रोसेस चला. फिर हमारी अपनी गलतियों की वजह से चीज़ें कहाँ तक पहुँच गई. इंडिया इकनॉमिकली और जो उसका क्लाउड है, जो ओवरऑल जियो स्ट्रेटिजिक जो हालात हैं, अमेरिका का जो टिल्ट है टुवर्ड्स बिकॉज ऑफ चाइना, 2024 में हमने ऐसे मौके अगर कोई है तो उसको खोना नहीं है. 2024 में मुझे लगता है कि देखें, एट टाइम्स जब आप मुश्किल सूरत हाल में होते हैं, ये अनपॉपुलर बात है, पब्लिकली लोग उसको पसंद ना करें, एक स्ट्रेटेजिक रिट्रीट भी होती है. क्या आप मुझे बताएं कि आज अगर टेबल के ऊपर इंडिया आपके सामने आ जाए कि चलें इस पे बात करते हैं, जो हमारी इस वक्त ओवरऑल पोजीशन है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जो हमारी इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटीज हैं, डू यू थिंक कि हम बेहतर को नेगोशिएट कर सकेंगे? आई बिलीव वी हैव टू गो फॉर अ स्ट्रेटेजिक रिट्रीट. हमें यूनिट डायमेंशन नॉर्मलाइज करना चाहिए रिलेशनशिप को. यूनिट डायमेंशन नहीं करना चाह रहे क्योंकि मेरे पास बॉर्डर का दूसरा हिस्सा भी है. ब्रेक के बाद जब हम आएंगे तो डॉक्टर मलिया लोधी से अफगानिस्तान के ऊपर भी बात करना चाह रहे होंगे. बट इफ यू वांट्स टू रिफ्लेक्ट ऑन कश्मीर, मोस्ट वेलकम, बट वी वुड वांट टू कवर द होल गैमूट ऑफ फॉरेन पॉलिसी आफ्टर दिस ब्रेक. पाकिस्तान 2024 में खारजा पॉलिसी का महाज कैसा होगा? डॉक्टर साहब, ज़रा अफगानिस्तान की भी बात कर लेते हैं. अभी हमने देखा फॉरेन ऑफिस की 2023 के अंदर जो बयानात थे, उसमें से 64% के करीब बयानात का ताल्लुक अफगानिस्तान या अफगानिस्तान रिलेटेड इशू से था 2023 में. तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि क्या ये ट्रेंड आपको बरकरार रहता हुआ नज़र आ रहा है अफगानिस्तान के हवाले से, या इसमें कोई तब्दीली का इम्कान है? गो अहेड. देखिए, सबसे जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक तरजीह है वो है अपनी सलामती, इस हवाले से कि जो बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ वो सिक्योर हो. और मैं समझती हूँ कि तालिबान की वापसी जब हुई तो यहाँ पर कुछ क्वार्टर्स में बड़ी खुशी मनाई जा रही थी कि जी अब तो सारा कुछ ठीक हो जाएगा, इसलिए कि तालिबान तो हमारे लॉन्ग टाइम फ्रेंड्स हैं और हमारा बॉर्डर सिक्योर हो जाएगा. ये नहीं हुआ, बल्कि अगर आप देखें इस वक्त जो पाकिस्तान ने पॉलिसी शिफ्ट की है वो है टुवर्ड्स अ मच टफर अप्रोच टुवर्ड्स काबुल. जाहिर है पाकिस्तान ओवर द मंथ्स बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हुआ है बिकॉज पाकिस्तान ने मुख्तलिफ डेलीगेशंस भेजी काबुल अफगान तालिबान से बातचीत करने के लिए TTP के बारे में, लेकिन बार बार उन्होंने बहाने बनाए. कभी कहा उन्होंने कि जी हमारी कैपेसिटी नहीं है इनको कंट्रोल करने की, कभी उन्होंने कहा जी हमें पैसे दे दें ताकि हम इनको कहीं रीलोकेट कर दें अफगानिस्तान के अंदर ही, ताकि बॉर्डर से दूर हो जाएं वो. ये सारी चीज़ें जो है जाहिर है पाकिस्तान के लिए यानी कि अनएक्सेप्टेबल थी बिकॉज दे रिफ्यूज टू एक्ट अगेंस्ट द TTP. तो उसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी टफन की और मुख्तलिफ लीवर्स इस्तेमाल किए जो उसकी लेवरेज है अफगानिस्तान के साथ. मैं समझती हूँ कि वर्बली डिक्लेरेटरी तौर पे भी पाकिस्तान ने अपनी रेट्रिक को टफन किया और वार्निंग्स इशू की वन आफ्टर द अदर. अब 2024 में हमने देखना ये है कि आया ये जो पाकिस्तान की टफ पॉलिसी है विल इट यील्ड द आउटकम दैट वी सीक. आज़ाद साहब, ये जो ट्रेंड हमने सेट किया है 2023 में, तो उसके नतायज कोई खातर खा हमें नज़र नहीं आए. हमारे यहाँ पे दहशत गर्दी का अगर आप एदाद शुमार देखें उसके अंदर आप बढ़ोतरी नज़र आई, ना सिर्फ टेक्टिकल लेवल के ऊपर बल्कि स्ट्रेटेजिक शिफ्ट नज़र आई. स्केल ऑफ वायलेंस बढ़ गया, उनकी तरफ से कोई ज़्यादा हमदर्दाना रवैया भी नज़र नहीं आया. तो हम 2024 में क्या ख़ास कर सकते हैं कि 2023 से ये साल अफगानिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ हो? देखें, हिस्ट्री तो यही है अफगानिस्तान के साथ हमारी कि चाहे किंग जाहिर शाह की हुकूमत हो, चाहे ये बीच में जो हुकूमतें आई और अब तालिबान की, ताल्लुकात जो हैं वो कोई ऐसे नहीं रहे कि जिनके मतलब आप कह सकें कि बड़े बरादराना और दोस्ताना थे. तो तालिबान के आने के बाद भी अब कोई अगर शक रह गया था किसी को तो वो भी गायब ख़त्म हो गया है कि तालिबान ने भी एग्जैक्टली वही किया. और मेरे ख्याल में वो 2024 में भी
شاید یہی کریں گے کہ وہ ٹی ٹی پی کا جو لیوریج ہے پاکستان پہ وہ استعمال کریں گے ٹو گیٹ ایز مچ کنسیشن ایز دے کین. دیو سین کہ باقی سب نے بات چیت شروع کر دی ہے, ایون امریکہ نے بھی ان سے بات چیت شروع کر دی ہے, ہندوستان نے بھی کر دی ہے. جو چیز ہم کر سکتے ہیں میرے خیال میں 2024 میں وہ یہ ہے کہ افغانستان کو ایک انڈیپینڈنٹ ساورن ملک کے طور پر ٹریٹ کریں. لیکن آزاد صاحب ہم تو ان کی حکومت کو اس کے لیے ہمیں حکومت کو ماننا پڑے گا, ان کی حکومت کو ریکگنائز کرنا پڑے گا. یہ ڈی فیکٹو تو ہے جی, ساروں نے ڈی فیکٹو کیا ہوا ہے, لیکن ریکگنیشن کی کچھ کنڈیشنز ہیں جو ریجنل اپروچ میں طے ہونی ہے. اگر وہ ہوتی ہیں تو یہ پاکستان کی بھی ایک قسم کی ان کے اوپر لیوریج ہے, تو وہ اس کو میرے خیال میں ہمیں ریجنل کنٹریز کے کنسلٹیشن میں کرنا چاہیے, کھونا نہیں چاہیے. دیکھیں افغانستان کا مسئلہ جیسے آزاد صاحب نے بھی فرمایا یہ ایک تسلسل سے جاری ہے اور یہ براڈلی اسی طرح رہے گا. اس کی وجہ افغان عوام میں اور پاکستانی عوام میں کوئی کشیدگی یا کشمکش نہیں ہے, نہ اس کا نہیں ہے. یہ ایک نیچرل آرڈر ہے جب ایک لینڈ لاک ملک جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہو بہت ساری چیزوں کے لیے ایک سی فیسنگ ملک کے ساتھ. میں نہیں سمجھتا اس وقت کوئی ملک ہے جو انویسٹڈ ہے افغانستان کی سکسیس میں ازبیکستان سے زیادہ. ازبیکستان نے اپنا پورا کا پورا جو اس وقت زور ہے وہ کنیکٹیوٹی پہ لگایا ہوا ہے, اور وہ اس وقت آلٹرنیٹ ٹریڈ روٹس جو ہیں, چاہے وہ ازبیکستان ہو, قازقستان ہو, تاجکستان کی الگ سٹوری ہے. تاجکستان ایک سپوائلر کے طور پہ ایکٹ کرتا ہے اس ریجن میں, خاص طور پہ پاکستان کے مفادات سے, لیکن ازبیکستان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے تھرو جو کنیکٹیوٹی ہے اسپیشلی ریل اور روڈ اور ٹریڈ کی وہ بنے. اور اگر وہ بن جاتی ہے تو بہت سارے جو آپ کے انرجی کوریڈور کے مسائل ہیں جن کا تعلق ازبیکستان اور جو ترکمانستان ہے ان سے, یہ مسائل جو ہے وہ حل ہونا چاہیے. آپ اس کنیکٹیوٹی کو استعمال کرنا چاہتے ہیں طالبان کو انگیج کرنے کے لیے؟ ایبسلیوٹلی, اور اس میں اس کو کنیکٹ کروں گا انڈیا کے ساتھ. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر پاکستان ریجنل ہب بننا چاہتا ہے تو اس کی مجبوری ہے اس کو انڈیا کے سامنے گھٹنے ٹیکنے ہوں گے. I'm sorry, مجھے پتا ہے کہ نہ کوئی کہہ رہا ہے گھٹنے ٹیکے, نہ کوئی کہہ رہا ہے دوستی کرے, لیکن یہ میری فریزولوجی, میری چوائس ہے کہ میں اس کو کس طرح فریم کرتا ہوں. ایسا بالکل نہیں ہے. اصل جو آپ کی ریجنل کنیکٹیوٹی کا جو پوٹینشل ہے وہ سارا کا سارا کیرک ممالک کے ساتھ اور یہ جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں ان کے ساتھ ہے. اس میں جو جوکر کارڈ ہے جو ٹوٹلی کنٹرول کرتا ہے آپ کی آؤٹ کمز کو, وہ افغانستان کے ساتھ معاملات ہیں. یہ جو سیکیورٹی ایشوز ہیں یہ ایز میرے خیال ہے دونوں سپیکرز نے بالکل درست فرمایا, سیکیورٹی ایشوز افغان طالبان ایز اے لیوریج استعمال کرتا ہے. ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے ٹی ٹی پی کیا کر رہا ہے اور وہ اس کو روک سکتے ہیں, لیکن کیا ہم ان کو انسینٹیوائز کر سکتے ہیں؟ نہیں, اس پہ سیریس سوچنا. ٹریڈ نیٹ ورک کو ہم استعمال کریں ایز این انسینٹیو اور ایک سانجھا نیٹ ورک بنائیں, and طالبان will see reason. دیکھیں طالبان اگر ان کو اپنے عوام کی اتنی پرواہ ہوتی تو شاید وہ جو بھی کمٹمنٹس بین الاقوامی برادری کے ساتھ انہوں نے کی تو ان کو پورا کرتے. میرا جو ماننا ہے آئی تھنک جو سب سے سنگل 2024 میں جو بڑا چیلنج ہوگا انڈیا کے ساتھ, پہلے ہم نے بات کی ایک سٹیٹس کو رہے گا, سب سے بڑا چیلنج آپ کا ہے ہی افغانستان. اور جو ابھی تک کے ٹریک ریکارڈ ہے, جو حالات بتا رہے ہیں, مجھے تو چیزیں پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جاتی جا رہی ہیں, کیونکہ افغان طالبان آر ویری سٹبن. وہ بالکل بات ٹھیک ہے, ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن نہیں لیں گے, اینڈ دا فیکٹ آف دا میٹر جو لوگ پاس میں ان کے ساتھ انگیج کرتے رہے ہیں, یہ حقانی نیٹ ورک ہو یا یہ جو لوگ ہوں, وہ پارٹ آف جو سرٹن ارسٹ وائل ٹرائبل ایریاز آپ کا, وہ کچھ حصہ چاہتے ہیں کہ آپ ٹی ٹی پی کے حوالے کر دیں, وہاں پہ وہ بندوقوں کلاشن کوفوں کے ساتھ وہاں پر آ کر وہ اپنی جو بھی سو کالڈ امارات ہے وہاں پہ قائم کریں, تاکہ ان فیوچر اگر افغان طالبان کے خلاف پھر کوئی بیرونی کارروائی ہوتی ہے تو ان کے پاس ایریا ہو تو وہ کریں. ایسی سچویشن میں آئی تھنک 2024 آپ کو ایسکیلیشن والا سال نظر آتا ہے افغانستان کے حوالے سے. لیٹس موو ٹو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. ڈاکٹر صاحبہ, دوسرے معاملات کے ساتھ ساتھ یہ تو فیوریٹ سبجیکٹ ہے, یو ہیو سروڈ دیئر ان ملٹیپل کیپیسٹیز. ابھی پچھلے سال میں آرمی چیف کا دورہ ہوا اور اس کے اندر انہوں نے ان تمام لوگوں سے ملاقات کی جن سے عمومی طور پر منتخب حکومت کے وزرائے خارجہ ملاقات کرتے ہیں یا منتخب حکومت کے وزیر اعظم ملاقاتیں کرتے ہیں. اس کے اندر پیرائے طے ہوئے, ہمیں اس کا علم نہیں ہے, اسٹیٹمنٹس جاری ہوئیں, تو ذرا امریکہ کے تعلقات کے اوپر ریفلیکٹ کیجئے گا کہ ہمارے تعلقات 2024 میں کیسے ہو سکتے ہیں. اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ ہم ایک ٹرننگ پوائنٹ پہ ہے ان آور ریلیشن شپ ود امریکہ, ایک انفلیکشن پوائنٹ ہے, یہ ایک اہم دوراہے پہ کھڑے ہیں, اس لیے کہ ضرورت ہے کہ ہم کسی طرح سے اس کو ری ڈیفائن کریں اس ریلیشن شپ کو, اور یہ مد نظر رکھیں کہ امریکہ پارٹنر آف چوائس ہمارے خطے میں ہندوستان ہے,
اور پاکستان کا پارٹنر آف چوائس ہے گلوبلی اور خطے میں چین. تو چیلنج یہ ہے 2024 کے لیے کہ دونوں طرف سے ایک امیجنیٹو اپروچ کی ضرورت ہوگی کہ اسپیس ڈھونڈا جائے ان دونوں ریالٹیز کے درمیان, بیکاز یہ ریالٹیز چینج نہیں ہونے والی, اس لیے کہ امریکہ کی جو اوور رائڈنگ پرائیورٹی ہے وہ ہے کنٹینمنٹ آف چائنا, اور پاکستان کا جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے, نیشنل انٹرسٹ ہے, وہ ہے کہ وہ کسی اس قسم کے اینٹی چائنا کولیشن کا حصہ نہیں بن سکتا, جو کہ امریکہ شاید چاہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمارے تعلقات امریکہ سے معمول پہ ہونے چاہیے, دے شوڈ بی آن اے پازیٹیو ٹریک. لیکن کنورجنسز جو ہے ہماری اس وقت اتنی زیادہ نہیں ہے, چاہے وہ گلوبل لیول ہو, چاہے آپ خطے کی بات کریں. دیکھیں کشمیر پہ بالکل خاموش رہتے ہیں, وہ خاموشی اختیار کی انہوں نے بالکل. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کی الیکشن کا آؤٹ کم کیا ہوگا. تو جہاں تک بائیڈن انتظامیہ کا تعلق ہے, ان کا جو وزیر خارجہ ہے سیکرٹری آف اسٹیٹ بلنکن, اس نے ایک دفعہ بھی توفیق نہیں کی ہمارے ملک آنے کی, جو میں سمجھتی ہوں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس تعلقات کی حالت کیا ہے اس وقت. ٹھیک, آزاد صاحب جو اس کے اندر تڑ تھا تعلقات کے اندر, وہ تو تاریخ نے نکال دیا, جغرافیہ کا تڑ تھا وہ نکال دیا, ملٹری سیلز کا تڑ تھا وہ نکال دیا, ایک دوسرے کے اوپر جو ریلائنس تھی وہ نکال دیا. ان کے پاس ایک اور پارٹنر ہے, ہمارے پاس ایک اور پارٹنر ہے. تو اس صورتحال میں پھر ہم امریکہ کے ساتھ کیا آپ کو کوئی ایسی کور چیز نظر آتی ہے جس کے اوپر ہم کنورج کر کے کہیں جی کہ 2024 اور آنورڈز اس کے اوپر ٹھہراتے ہیں ریلیشن شپ؟ یہ بات تو طے ہے کہ ہندوستان ان کا پریفرڈ پارٹنر ہے, لیکن ہندوستان میں کچھ ایسی ٹینڈنسیز ہیں کہ وہ ایک اسٹریٹجک آٹونومی رکھنا چاہتے ہیں اپنے لیے, اور وہ امریکہ کے رائیولز رشیا وغیرہ کے ساتھ بھی رکھنا چاہتے ہیں تعلقات. تو کوئی اتنا ٹرسٹ وردی ان کے لیے شاید پارٹنر نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان بھی وہ نہیں چاہیں گے کہ مکمل طور پر صرف چین کے ساتھ الائن ہو, تو وہ میرے خیال میں پاکستان کو انگیج کریں گے اور وہیں اوپننگ آتی ہے. لیکن یہ ضروری ہے کہ ہم سیکیورٹی بیسڈ نہ رکھیں اس کا, کیونکہ پرانا ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اس کا ہمیں نقصان ہوا, اور ابھی بھی اگر ہم کریں جو الائنمنٹ, وہ تو آزاد صاحب انہوں نے خود ہی تبدیل کر دیا ہے, نہیں کر تو پھر کیا کریں, سیکیورٹی کا والا تو خود ہی تبدیل کر دیا انہوں نے. جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ. لیکن ہمیں جو بیس نیا نکلتا ہے, آپ جو کہہ رہے تھے نا کوڈ, میرے خیال میں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہمیشہ سے رہے ہیں, اور انہی کو آپ ری انفورس کر سکتے ہیں, چاہے وہ ایجوکیشن تعلیم کے میدان میں ہو, چاہے پبلک ہیلتھ جو ہمارے فزیشینز جاتے ہیں, چاہے وہ آئی ٹی پروفیشنل جو سلیکون ویلی جاتے ہیں, یا ایگریکلچر ایکسپرٹس میں. تو امریکہ کے لیے انہی ایریاز میں, اور جس میں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہمیشہ رہے ہیں, چاہے گورنمنٹس کے تعلقات اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہوں, تو اس میں انویسٹ کرنا چاہیے. اور اس کے لیے امریکہ کی سرمایہ کاری پاکستان میں اگر لاتے ہیں ان ایریاز میں تو بہت اچھا ہوگا. ان کے لیے اسپیشل ونڈوز بھی کریٹ کرتے ہیں کہ امریکہ کی پاکستان کی اسٹیبلٹی میں لوگوں کے باقی ملکوں کے سٹیکس ہونے چاہیے, اور امریکہ کی بھی سٹیکس پاکستان کے اندر ہونے چاہیے. یہ بڑی طاقت ہے, پاکستان کا بہت بڑا اکنامک پارٹنر ہے. پہلے بھی جو بات کی تھی نا ہندوستان کے حوالے سے, میں پھر وہ دہراؤں گا لیکن مختلف الفاظ میں. دیکھیں, دو طرح کے مائنڈ سیٹ جو ہیں وہ کوئی بھی ملک اڈاپٹ کر سکتا ہے. ایک ہے سروائیور مائنڈ سیٹ, میں نے بس بچنا ہے, کسی طرح نکلنا ہے, میری معیشت تباہ ہوئی ہوئی ہے, میں نے کسی طرح راستہ نکالنا ہے, کسی سے میں ابھی وہ لون لے لوں, کوئی رول اوور لے لوں, پوچھوں کہ بڑا جو ملک ہے وہ کیا چاہتا ہے, اور پھر اس میں اپنے آپ کو فٹ کرنے کی یہ ایک سروائیو. اور یہ کئی ممالک کو ٹیمپریریلی یہ کرنا پڑتا ہے جب حالات خراب ہوتے ہیں, اس پہ کوئی حرج نہیں ہے. تو اگر کوئی ساتھی, چاہے وہ کتنے بھی اچھے میرے دوست ہوں, وہ اڈاپٹ کرتے ہیں تو وہ میرے بھائی ہیں, برے نہیں ہیں, وہ اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. دوسرا مہربانی آپ نے ان کو انڈورس کر دیا, بڑا ضروری. دوسرا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پلیئر وننگ مائنڈ سیٹ. تو ان حالات میں اندرونی طور پہ بھی معیشت کے اس سے دیکھیں, سیاست سے دیکھیں تو بہت نیگیٹو ہمارا اندرونی معاملہ ہے. تو ہم کہتے ہیں وننگ نہیں, لیکن ایک پلیئر مائنڈ سیٹ کہ نہیں, میں اتنا طاقتور نہیں ہوں کہ میں ڈکٹیٹ کر سکوں کہ جی کشمیر کو آزاد کرنا ہے, یا کہ امریکہ مجھے F-22 جہاز دے, لیکن میرے میں اتنی سخت ضرور ہے کہ میں یہ ڈیفائن کر سکتا ہوں کہ میں کیا چاہتا ہوں, اور میں جتنے بھی باقی پلیئرز ہیں, چاہے وہ جتنا بڑا کوئی ملک ہو, میں پھر فیصلہ کروں کہ میں نے ان سے کیا نکلوانا ہے, اور
اس سٹارٹنگ پوائنٹ سے نیگوشیٹ کروں اور اپنی پوزیشننگ کروں. تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کے ساتھ بھی جس طرح میں نے ہندوستان کے بارے ایشو یہ نہیں کہ امریکہ نے ہندوستان کو چن لیا ہے اور ہم اب روٹ کے جو ہے سائڈ پہ ہو جائیں اور ناراض ہو جائیں, اور ایشو یہ بھی نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ سیکیورٹی تعلقات نہیں چاہتا. تو جس طرح باقی سپیکرز نے فرمایا 100 اور ایریاز ہیں جہاں پاکستان کی بڑی اسٹرینگس ہیں. ڈاکٹروں کی آپ بات کرتے ہیں, امریکہ میں سیکنڈ ہائیسٹ, پوری دنیا سے سیکنڈ ہائیسٹ جو تعداد ہے ڈاکٹروں کی وہ پاکستان جو ہے وہاں فراہم کرتا ہے. آپ کے ایسے امیزنگ جو ہے وہاں پہ سٹوریز ہیں. آپ نے ابھی دیکھا کسی نے سافٹ ویئر انگیجمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں نا, جو آپ کو سافٹ ویئر سائڈ آف ڈپلومیسی ہے اس کو آپ زیادہ تیز کر سکتے ہیں. دیکھیں جب حال ہی میں آرمی چیف کا دورہ ہوا تو میں دوحہ میں موجود تھا, تو ادھر دوحہ گلوبل فورم پہ تو کچھ امریکن تھنک ٹینکس کے سینئر لوگ وہاں پہ موجود تھے. تو میں نے ان سے پوچھا اس وزٹ کے بارے میں, تو دے ور سرپرائزڈ کہ اس موقع کے اوپر یہ وزٹ ہوا ہے. the reason they were giving کہ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت امریکہ میں پاکستان stands nowhere, پاکستان کی وہ اہمیت ہے ہی نہیں, اور given this اس موقع پہ وزٹ ہونا وہ کہتے ہیں it was very significant. وہاں پہ کہانی یہ ہے کہ بائیڈن جو انتظامیہ جو وائٹ ہاؤس ہے اس کی تو بالکل پرائیورٹی ہے ہی نہیں. جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کے جو کنسرنز ہے کہ ہاں انگیج کریں اگین کہ کشمیر پہ کوئی بڑا مسئلہ نہ ہو جائے, پاکستان کو گڑبڑ نہ کرے, تو اس کو روکنے کے لیے ان کے ساتھ انگیج کریں. نیوکلیر والا معاملہ بھی کچھ لوگ وہاں پہ یہ کرتے ہیں. جو ابھی بھی بیسز ہیں نا, کہ ابھی بھی جو وزٹ بھی ہوا ہے وہ آپ کا ہے ان کا ڈپارٹمنٹ آف ڈیفینس یا پینٹاگون جو پش کرتا ہے, جن کے پاکستان جو کے ساتھ جو ڈیفینس جو کوآپریشن ہے بڑی لانگ سٹینڈنگ ہے. سو دے انڈرسٹینڈ کہ اگر کمپلیٹ ابینڈنمنٹ ہوتی ہے تو وہ جو امریکہ کے سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں وہ انڈر تھریٹ آ جاتے ہیں. تو جو نیگیٹو انٹرسٹ زیادہ ہیں, تو پاکستان کے لیے 2024 میں سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ ہم کس طرح سے امریکہ کے لیے ریلیونٹ ہو سکتے ہیں. کیا صرف سیکیورٹی پرزم سے ہی وہ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ افغانستان کو سیکیور کرنے کے لیے وہ صرف اس اینگل سے دیکھ رہے ہیں. اور ایک اور جو امپورٹنٹ بات کہ جو پروپوننٹس ہیں وہاں پہ کہ پاکستان کو انگیج کریں, ان کو یہ خدشہ ہے کہ اگر ہم کمپلیٹلی پاکستان کو ابینڈن کر دیں گے تو دین چائنا جو ہے اس کے لیے اوپن فیلڈ ہوگا, وہ پھر پاکستان کمپلیٹلی چائنا کے کیمپ میں چلا جائے گا. اور ایک لحاظ سے وہ ڈاؤٹ بھی پیدا کرنا چاہتے ہیں چین کے اندر بھی کہ دیکھو پاکستان ذرا ڈبل گیم کھیل رہا ہے, ہمارے ساتھ بھی آپ کے ساتھ بھی ہے. بالکل آخر میں ڈاکٹر صاحب, ٹائم از شارٹ, آئی نو مشرف یو وانٹ ٹو ریئلی ڈویل آن دس, لیکن دا نیچر آف دا پروگرام از سچ کہ ہمیں اس لیے کرنا. ڈاکٹر صاحب اگر کوئکلی آپ 1 منٹ میں بتائیے چائنا کے حوالے سے, ویئر ڈو یو سی چائنا گو, اور 10 سال مکمل ہو گئے سی پیک کو 2023 میں, 2024 جو نیکسٹ ڈیکیڈ کا سال ہے سی پیک کے حوالے سے, اس پہ آپ ریفلیکٹ کیجیے. دیکھیں چائنا ریمینز پاکستان اوور رائڈنگ پرائیورٹی. میرا خیال ہے خارجہ پالیسی کا جو کارنر سٹون ہے ہمارا, اور کافی عرصے سے رہا ہے اور اب بھی ہے اور 2024 میں بھی ہوگا, اور وہ ہے چین کے ساتھ اپنی ریلیشن شپ کو ایک پازیٹیو, ایک مثبت ٹریجیکٹری پہ رکھنا. اور اس کے لیے ظاہر ہے ہائی لیول انگیجمنٹ کی ضرورت ہوگی, اور یہ بھی ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ ہم اگلے سال بھی کوشش کر رہے ہوں گے نیویگیٹ کرنے کی جو کانفرنٹیشن ہے بٹوین چائنا اینڈ دا یونائٹیڈ اسٹیٹس. تو ہم ظاہر ہے وی وانٹ ٹو اسٹے اوے فرام دس کانفرنٹیشن, مگر میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اٹس ایزیئر سیڈ دین ڈن. کہنا بڑا آسان ہوتا ہے, کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو چین, آئی تھنک وی شوڈ ویری کلیئر کہ چین کے ساتھ جو دوستی ہے ہماری, جو ریلیشن شپ ہے, دیٹ میٹس پاکستان's ڈیفینس ایز ویل ایز آر اکنامک انٹرسٹ. اگر چین ہماری جو لونز ہے وہ رول اوور نہ کرتا, پاکستان would have defaulted. یہ دیکھیں جو IMF کا پروگرام تو بعد میں آیا, اس سے پہلے چین رول اوور کر رہا تھا لون پہ لون, وہ اگر نہ کرتا we would have defaulted. اعزاز صاحب 22-23 جو ہے وہ ذرا ہم نے سلو ڈاؤن دیکھا, باوجود اس کے کہ سی پیک کے اندر آپ کو کمپلیشن ہوتی ہوئی نظر آئی ایک ڈیکیڈ کی, اور چائنیز کا جو اپنا طریقہ ہے وہ طریقے اور تہذیب کے ساتھ اپنے اعتراضات کا اظہار کرتے رہے. تو ذرا میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ ریفلیکٹ کریں کہ ہمیں 2024 میں کیا چیزیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو سمرنگ قسم کی کمپلینٹس ہیں, جو کمپلینٹس نہیں ہوتی لیکن وہ فلیگ کرتے ہیں ایشوز کو, وہ نہ ہو. جی, 2 ہم نے ایسی باتیں کی جس کی وجہ سے میرے خیال میں پچھلے 5-6 سالوں میں ہمیں بہت نقصان ہوا. ایک تو ہم نے چائنا کو سی پیک پہ مکس سگنلز دینے شروع کر دیے, اور دوسرا ہم نے انڈسٹریلائزیشن کے لیے جو اکنامک زون بنانے تھے وہ نہیں بنائے. میں سمجھتا ہوں کہ اب تھوڑی یعنی نئی راہ ہموار ہو رہی ہے. کچھ مجھے ایسے سگنلز مل رہے ہیں کہ جس سے لگتا ہے کہ چین کی دوبارہ دلچسپی ہوگی پاکستان میں سرمایہ کاری میں. 3 ایریاز ہیں جس پہ میرے خیال میں بہت توجہ دینی چاہیے. ایک انڈسٹریلائزیشن کے لیے, کیونکہ صنعت گورنمنٹ جابز نہیں دے سکتی, صنعتوں سے ہی جابز آئیں گی, اس لیے بہتر ہوگا کہ ہم
I think I lost his audio. मुशर्रफ, तलत मेरा ख्याल है कि जो इस वक्त आर्मी चीफ का बयान आया वो बड़ा पते का है, और मैं समझता हूँ कि उसमें बड़ी दानाई है, और यही मौक़िफ़ रहा है पाकिस्तान का पिछले चंद सालों से, वो ये कि पाकिस्तान इज़ नॉट इंटरेस्टेड इन ब्लॉक पॉलिटिक्स। इसका मतलब सिर्फ ये है कि जो दिखता है बाकी दुनिया को, उसमें जो पाकिस्तान का बाज़ार है वो सारे गाहकों के लिए खुला होने का जो है ये सिग्नलिंग है। तो चीन बिल्कुल बहुत अहम मुल्क है, स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। अगर ना होता तो 2013 के बाद जो बिजली का बहरान था वो हल ना होता। कई हमारे मामलात इंडिया के साथ भी अल्टीमेटली चीन जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है पाकिस्तान के काम आया है। गो अहेड। आई थिंक चीन के तनाजुर में ये बात बिल्कुल फैक्ट है। एजाज साहब ने भी कहा कि हमने उनको मिक्स सिग्नल दिए, इसमें कोई शक नहीं है, उनमें डाउट्स क्रिएट हुए। फिर हमारी जो अपनी डोमेस्टिक जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही, क्योंकि चीन आपको पता है एक डिफरेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, वो कंसिस्टेंसी चाहते हैं। इस मुल्क में वो कंसिस्टेंसी है नहीं, इसीलिए जो बिग टिकट प्रोजेक्ट्स हैं, मेन लाइन रेलवे, कई अरसे से सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ट्राई करती रही कि उस पर कुछ एग्रीमेंट हो जाए, बट बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं हुआ। और अभी भी हमारी ख्वाहिश भी थी कि 10 साल आपने कहा कि पूरे हुए कि प्रेसिडेंट शी आए। अब प्रेसिडेंट शी जो है अब दुनिया के ताकतवर एक मुल्क के सरबराह हैं, वो आम सदर तो नहीं है कि ऐसे उठ के आ जाएंगे। तो हमें ये सोच बदलने की ज़रूरत है। और सबसे इम्पॉर्टेंट आई थिंक, क्योंकि चाइना खटकता है अमेरिका को, मगरबी दुनिया को, जब सी पैक भी आया तो हमने बड़ा ढिंढोरा पीटा कि जी वो अब तो गेम चेंजर है और पता नहीं क्या हो जाएगा। तो चीन इस बात से बड़ा नाराज़ था। चीन की जो अपनी अप्रोच है ना, अगर आप देखें तो वो उन्होंने 30 साल तक एवरेज 10% ग्रोथ रेट रहा, किसी को पता तक नहीं चला। वो बड़ी खामोशी के साथ वो कार्रवाई डालते हैं। तो एग्जैक्टली उनकी जो एक्सपेक्टेशंस है पाकिस्तान से कि आपके साथ पाकिस्तान के साथ जो भी आप हमारे आपके ताल्लुकात हैं, जो भी हम बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, खामोशी के साथ उसको कर दें। आप ज़्यादा ढिंढोरा पीटेंगे, क्रिटिसिज्म आएगा, आपके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। तो आई थिंक इसके ऊपर हमें काम करने की ज़रूरत है, और चाइना की जो डिप्लोमेसी है उसको समझने की ज़रूरत है, और उसके अकॉर्डिंगली अगर आप जाएंगे तो वी कैन टेक लॉट ऑफ बेनिफिट्स। बहुत शुक्रिया आप चारों का। नाज़रीन, पूरी खारजा पॉलिसी का अहाता हम एक प्रोग्राम में नहीं कर सकते, लेकिन जो कॉर्नर स्टोन्स हैं उनके ऊपर हमने फोकस किया। तो बुनियादी बात बड़ी वाज़ेह है कि हमें अपने अंदर क्लैरिटी चाहिए। अगर हमने अंदरूनी तौर पर इस्तेहकाम हासिल नहीं किया और अंदरूनी तौर पर कंसेंसस डेवलप नहीं किया, तो फिर हम माजी की तरह टामक टोइयाँ ही मारते रहेंगे। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।